اب یہ دیکھو نا کھیرا بےچارا اتنا پیارا پیارا اور اس کو پیارا کون نہیں بولے سبز سبز. اب اس بے زرر کھیرے کو اس کو بس لگے رہتے ہیں چھیلتے رہتے ہیں اور اس کا سبز سبز چھلکا جو لوگ سر پہ سبز باندھتے ہیں نا وہ بھی کچرا کنڈی میں ڈالتے ہیں. ان کی عجیب منطق الٹی ہے کہ یہی سبز رنگ سر پہ چڑھاتے ہیں یہی سبز رنگ اس کو کچرا کنڈی میں ڈالتے ہوئے ان کا ہاتھ ذرا نہیں کامتا. چھلکا ہوتا ہے نا اس کے اوپر بچے بھی نہیں کھاتے. ہاں آپ کھاؤ گے تو بچے کھائیں گے, بچے نقل کرتے ہیں. اس لیے تو لکھا ہوتا ہے کہ بچوں کی پہنچ سے دوائیں دور رکھو, تو شاید اسی لیے لکھ کر جاتے کہ دادا کو اور ابو کو دیکھیں گے کھاتے ہوئے تو یہ سمجھیں گے کوئی اچھی چیز ہے, اس کو کھا ڈالیں گے اور سو جائیں گے. تو بھائی پھر کھیرے کا کیا کریں؟ ہاں کھیرے کا میں عرض کرتا ہوں اس کو دھو لیں, دھو کر اس کو بس کاٹ لیں. اب اس کا بھی دونوں طرف سے ایک ایک ٹکڑا پھینک دیا جاتا ہے, اس کی حاجت نہیں ہے. کیا ہے اس میں؟ کانٹا لگا ہوا ہے, اس میں پتھر لگا ہوا ہے, کہ اس میں کیچڑ لگا, کچھ بھی تو نہیں ہے, بالکل تو صاف ہے. اس کو کاٹنے کی ضرورت ہے, یہ پیٹ میں چلا جائے گا. اگر بالفرض کوئی نوک ہے بھی خراب تو اس کو تھوڑا سا حسب ضرورت نکال دیجیے, باقی گول گول قتلے بنا لے اس کے یا لمبائی میں اس کی پھانک بنا. لمبائی کی پھانک زیادہ آسان ہوتی ہے, تو اب یہ بھی فیشن ہے کہ وہ جتنا بڑے سے بڑا اس طرح وہ ٹیڑھا کاٹ کے ڈیزائن بنتی ہے, وہ بھی جائز ہے. ایک بات بولتا ہوں, تو جس طرح بھی آپ کاٹے, اصل میں دعوتوں میں سلاد اور اس طرح کی جو نا وہ ایک ڈیزائننگ کے ساتھ رکھنے کا ایک رواج ہے, تو اب اس میں اب چونکہ وہ ڈیزائننگ بنانی ہے تو وہ زگ زیگ بنانا ہے, اوپر نیچے اتار چڑھاؤ یہ سب کرنا ہے, تو اس میں کئی چیزیں پھینکنی پڑتی. پھینک کے نہیں, باقی جس طرح یہ سجاوٹ کر رہے ہیں اس میں حرج نہیں ہے, لیکن یہ کہ پھینکنا جو ہے نا یار یہ نہیں ٹھیک, یا پھر اسراف اگر بلا حاجت پھینکا ہے تو. اس میں جو بچ گیا وہ ڈیزائن بنانے میں تو اس کو بھی استعمال میں لے لے اپنے پکانے وغیرہ. ہاں اگر ایسا کیا ہے تو استعمال کر لے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. مجھ کو تم تقی بنا.